आज मदर्स डे मनाया जा रहा है, तो सबसे पहले हैप्पी मदर्स डे सारी माओ को मैं कहना चाहूंगी। बहुत सारे लोगों का कहना ये होता है कि भाई माँ का दिन एक तो नहीं होता, पूरा साल ही होता है। बेशक पूरा साल होता है, पूरा साल जो है वो हमें अपनी माँ की खिदमत भी करनी होती है, उनसे मीठी मीठी बातें भी करनी होती हैं, उनकी तरफ प्यार से देखना भी होता है, उनका प्यार भी चाहिए होता है। लेकिन कोई एक दिन कहते हैं ना कि जी आप बड़े दिलो जान से अप्रिशिएट करते हैं अपनी माँ को, फूल ला के देते हैं, उनको थैंक्स कहते हैं, चॉकलेट्स भी दी जाती हैं। लेकिन अब अगर मैं आज के दिन के हवाले से बात करूं तो किसी ने मुझसे कहा कि आज के दिन के हवाले से तुम क्या बात करोगी, तुमने क्या प्लान किया है। तो थोड़ी देर मैंने सोचा और मैंने कहा कि माँ के ऊपर बात करने के लिए तो प्लान नहीं करना पड़ता है। मतलब जो दिल में है वो कह देंगे। जो बात कहते हैं कि माँ के साथ हमारे इमोशंस अटैच होते हैं, हमारी फीलिंग्स अटैच होती हैं। तो आज का दिन तो फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने का है, तो इसके लिए कोई स्क्रिप्ट नहीं चाहिए, कोई ऐसी चीज़ नहीं चाहिए। बस जो दिल में है वो कह दूंगी, कहूँगी ज़रूर। लेकिन सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सेगमेंट अच्छा लग रहा है लाइक कीजिए, कमेंट भी कर सकते हैं। वेलकम टू माय चैनल पेनलेस टीवी। पेनलेस टीवी पे शिकता यास्मीन आपके साथ, और मदर्स डे के हवाले से मैं बात कर रही हूँ। माँ के हवाले से बात करूँ तो कहाँ से शुरू करूँ, कहाँ पे ख़त्म करूँ। माँ की तो इतनी तारीफ़ें हैं, माँ की इतनी कुर्बानियाँ होती हैं कि हम किस किस चीज़ को गिनेंगे। सबसे पहले माँ की जो अपनी एक ममता होती है, चाहे आप कितनी भी उम्र के क्यों ना हो जाए, वो चीज़ आप भूलते नहीं हैं, कभी भी नहीं भूलते। यूरोप में पहले ओल्ड होम का एक कॉन्सेप्ट था और बच्चे ले जाके अपने पेरेंट्स को ओल्ड होम में छोड़ देते थे। वो ओल्ड होम इसलिए बना था ताकि वो बेचारे सड़क पे फौर ना हो और उनको जो है वो एक जगह मिल जाए जहाँ पे वो रह सके। हमारे कल्चर में ये चीज़ नहीं है, लेकिन अब हम देखते हैं कि धीरे धीरे हमारे कल्चर में भी ये चीज़ ऐड होती चली जा रही है। हर तरह के लोग मौजूद हैं। मैंने ऐसे लोगों को भी देखा है जो अपने माँ बाप की खिदमत इतनी करते हैं कि आप देख के दंग रह जाएं कि ये भी तो औलादे हैं। माँ का जब लफ्ज़ आता है ना तो बस उसमें एक मिठास होती है, उसमें एक चाहत होती है, वो ऑटोमेटिकली सामने आना शुरू हो जाती है। और उसके साथ साथ माँ से आपकी यादें इतनी जुड़ी हुई होती हैं, क्या बताएं क्या ना बताएं, कौन कौन सी उसकी लम्हात के हवाले से बात की जाए। जहाँ तक मैं अपने हवाले से बात करूँ तो मेरी मदर का 2010 में इंतकाल हो गया था और मैं अपनी माँ से बहुत अटैच थी। आज ठीक ठाक एक लंबा अर्सा गुजर चुका है। देखिए, जो चाहत थी, जो मोहब्बत थी, जो एक ताल्लुक था, वो टूटा नहीं। अगर मैं वक्त की गर्द को हटाऊं तो मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज़ें आज भी मेरे सामने बिल्कुल रिफ्रेश हुई हैं, बिल्कुल न्यू है। ऐसा नहीं है कि मैं आज के दिन ही अपनी माँ को मिस कर रही हूँ, मैं हर दिन उन्हें मिस करती हूँ, मैं एक एक लम्हा उन्हें मिस करती हूँ। 2011 में मेरी शादी हुई और उस वक्त मुझे याद है जब मेरा निकाह हो रहा था तो मैं अपनी अम्मी को बहुत मिस कर रही थी, क्योंकि उनके बाद बिल्कुल ही पहला एक इवेंट था जिसमें अम्मी नहीं थी और एक बेटी के लिए उस इवेंट में माँ का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो मैंने उनकी तस्वीर जो है वो अपनी गोद में रखी हुई थी और मुझे ये एहसास था कि वो मेरे आसपास है। और आज भी अगर मैं देखती हूँ तो मुझे समझ में नहीं आता कि मेरा तो बस नहीं चलता था कि मैं अपनी जान भी अपनी माँ को दे दूँ। ये किस तरह के बच्चे होते हैं जो अपनी माँओं को जाके ओल्ड होम में फेंक कर आते हैं, छोड़ कर नहीं आते, फेंक कर आते हैं, जान छुड़ा रहे होते हैं अपनी कि अब इनकी खिदमत कौन करेगा।
جبکہ آپ کو پتہ ہے اس کا اتنا اجر ہے، اتنا اجر ہے، اور جو اولاد بھی یہ کام کرتی ہے اس کو اللہ تعالیٰ پتہ نہیں کون سا مقام دے گا، ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ میں بتا رہی تھی اپنی مدر کے حوالے سے، یہ تصویر آپ کو نظر آ رہی ہوگی، میری امی کی تصویر ہے، اور میں اگر آنکھ بند کروں تو بھی میں امی کے شکل کو فوراً سامنے پاتی ہوں، گھر میں ہوتی ہوں تو بھی مجھے ایسا لگتا ہے، کیونکہ کہتے ہیں نا کہ ماں جب چلی جاتی ہے دنیا سے تو بھی اس کا تعلق نہیں ٹوٹتا، اس کا وہ تعلق ہمارے ساتھ رہتا ہے، جڑا رہتا ہے۔ آپ پریشان ہوں گے تو آپ کو وہ خواب میں آئیں گی، یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں، اور یہ باتیں وہ لوگ بہت اچھی طریقے سے سمجھ سکتے ہیں جنہوں نے اپنی ماں کو کھو دیا ہے، یا ان کی مائیں کہنا چاہیے اس دنیا سے رخصت ہو چکی ہیں۔ بہت مشکل ہے آج کا شو میرے لیے، کیونکہ جیسی ماں کے اوپر بات ہوتی ہے میں اپنے ایموشنز کو کنٹرول نہیں کر پاتی، اور کوشش کرتی ہوں لیکن یہ ہے کہ میں کنٹرول نہیں کر پاتی، بیکاز وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کا ایک بڑا لمبا ٹائم جو ہے ماں کے ساتھ گزرا ہوتا ہے۔ مجھے آج بھی یاد ہے کہ میں تھک کر آتی تھی گھر، جاب کر کے آتی تھی تھک کر، امی کی طبیعت اتنی ٹھیک نہیں تھی، وہ اپنے بیڈ پہ لیٹی ہوئی ہوتی تھی تو میں ان کے سرہانے لیٹ جاتی تھی، اور وہ ہلکی ہلکی تھپکی میرے سر پہ یوں یوں کرتی رہتی تھی، اور یقین مانے مجھے اتنی اچھی نیند آتی تھی، اتنی اچھی نیند آتی تھی کہ میں بتا نہیں سکتی، جبکہ وہ بیمار تھیں لیکن پھر بھی وہ یوں کرتی تھیں، اور آج میں اس تھپکی کو مس کرتی ہوں، میں مس کرتی ہوں ان کے اس ٹچ کو، ان کے اس پیار کو۔ بہت طبیعت خراب ہوتی تھی پھر بھی مجھ سے پوچھتی تھی تم نے کھانا کھایا؟ تو ماں تو یہ ہوتی، جبکہ ان کی اپنی طبیعت صحیح نہیں تھی لیکن وہ اس طرح سے کرتی تھی۔ بچپن ہم نے گزارا، اس میں ہم نے دیکھا کہ ہم نے جب بھی کوئی بھی فرمائش کی امی نے جھٹ کر کے پوری کی، اور یہ ماں ہی ہوتی ہے جو اولاد کے لیے کھڑی ہوئی ہوتی ہے، اور آپ کے منہ سے نہیں نکلتا، اور اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ جھٹ پٹ تیار کرے اور اپنے بچوں کو وہ چیز لا کے دے دے۔ ماں کی محبت کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو ماں کی محبت کا کوئی الٹرنیٹو نہیں ہے۔ ماں کی جو محبت ہوتی ہے وہ بے غرض ہوتی ہے، اس کو کوئی غرض نہیں ہوتی ہے، بس وہ اپنے بچوں کا اچھا چاہ رہی ہوتی ہے، اسی میں وہ ڈانٹتی بھی ہے، اس ڈانٹ میں اس کی وہ چاہت ہوتی ہے، اس کی وہ محبت ہوتی ہے جو وہ اپنے بچوں کو اس طرح سے شو کر رہی ہوتی ہے۔ بہت لمبی بات میں نہیں کروں گی، مختصر کروں گی اپنی گفتگو کو، کیونکہ میں بولتی چلی جاؤں گی اور میں بولتی چلی جاؤں گی اور ماں کی تعریفیں جو ہے وہ کم نہیں ہو پائیں گی۔ آپ کے پیرنٹس نہیں رہتے نا دنیا میں، سب کچھ ہوتا ہے لیکن آپ کو لگتا ہے کچھ کم ہے، کوئی چیز ہے جو نہیں ہے، مسنگ ہے، وہ چیز مسنگ رہتی ہے، پوری زندگی رہتی ہے۔ میرا ماننا ہے کہ ہماری جتنی لمبی ایسوسیشن اپنی ماں کے ساتھ ہوتی ہے اتنا ہی بڑا صدمہ بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے، کیونکہ ہم نے ایک لمبا وقت گزارا ہوتا ہے، ہمارے پاس یادیں بہت ہوتی ہیں، ہمارے پاس باتیں بہت ہوتی ہیں، اور کہنا چاہیے کہ کبھی مجھے بخار آ جاتا تھا، پھر طبیعت خراب ہوتی تھی، ایک پاؤں پہ کھڑی ہوئی ہوتی تھی، اور یہ صرف میری ماں نہیں کرتی ہوگی، آپ لوگوں کی ماں بھی کرتی ہوگی، یہ ساری چیزیں ساری مائیں کرتی ہیں کیونکہ وہ اپنی اولاد سے بے غرض محبت کرتی ہیں، کچھ نہیں چاہیے ہوتا، صرف آپ کی توجہ، آپ کی پیار اور تھوڑا سا ٹائم چاہیے ہوتا ہے۔ تو وہ لوگ جن کی مائیں ابھی زندہ ہیں ان سے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اپنی ماں کو ٹائم دیں، ان کے پاس بیٹھیں۔ شادی ہو گئی اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ اپنی ماں کو چھوڑ دیں، آپ کو وقت کو ڈیوائڈ کرنا پڑتا ہے۔ اور میں یہ کہنا چاہوں گی کہ کبھی ماں جھڑک بھی دیتی ہے نا تو دیکھیے گا اس جھڑکنے میں بھی ایک محبت آپ کو نظر آئے گی، اگر جھڑکتی ہے تو تھوڑی دیر کے لیے سوچ لیجیے گا کہ وہ آپ کا اچھا چاہ رہی ہے، وہ آپ کو کسی چیز سے بچانا چاہ رہی ہے جس کی وجہ سے وہ اس طرح کی باتیں کر رہی ہے یا وہ غصہ کر رہی ہے، اس کے غصے میں نفرت نہیں ہوتی، وہ اصلاح کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ اور آپ میں سے جتنے بھی لوگ ابھی جن کی مائیں زندہ ہیں ان سے میں یہ کہنا چاہوں گی وقت گزار لیجیے، ایک اچھا وقت گزار لیجیے، تاکہ آپ کو پھر آگے دکھ نہ ہو کہ آپ نے اپنی ماں کو ٹائم نہیں دیا، آپ کو یہ ٹائم دینا چاہیے۔ ماں کی ممتا رہتی دنیا تک قائم رہے گی کیونکہ ماں تو ماں ہوتی ہے،
اور ماں کے پیار کا مقابلہ کوئی بھی نہیں کر سکتا، کبھی بھی نہیں کر سکتا. یہی میں کہنا چاہتی تھی. اور یہ تصویر میری امی کی مجھے بہت پسند ہے، میں اپنے سامنے اس کو رکھتی ہوں. اور بس میں یہ کہنا چاہوں گی میں امی کو بہت مس کرتی ہوں. کتنی اسٹیجز ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ ہمیں اپنی ماں کی ضرورت ہوتی ہے. محبت کیجیے، اپنی ماں سے پیار کیجیے. اور جن کی ماں اس دنیا سے جا چکی ہیں وہ اپنی ماں کے لیے دعا کریں کہ وہ جہاں ہیں وہاں پر وہ خوش رہیں، مسکراتی رہیں. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اور بس میں اپنی امی سے یہ کہوں گی I miss you a lot. اللہ حافظ.